جب آپ کی بچیوں کو گھسیٹا گیا تو زینب نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو بھائیوں کے لاشیں کٹے پڑے تھے، اوپر گھوڑے دوڑ چکے تھے۔ تو حضرت زینب نے کہا، وا محمد وا محمد، اے یا رسول اللہ، او آج دیکھو تو صحیح، آدھا حسین بالعراء مزمل بالدماء مقطع الاعضاء، یا نبی اللہ یا حبیب اللہ، آئے تو صحیح، آج آپ کے حسین کی بارات آئی ہے، آج حسین نے سرخ جوڑا پہنا ہے، کہاں سے؟ اپنے خون کے تانے بانے کا۔ آج حسین نے سہرہ پہنا ہے، کس چیز کا؟ اپنی ہی بوٹیوں کا۔ آج اس نے اپنی بوٹیوں کو آپ کے دین کی کھاد بنا دیا ہے، اپنے خون کو آپ کے دین کے لیے پانی بنا دیا ہے۔